वालेकुम। आज हमारा एक बड़ा एक मेजर विन है जो कल टेक्निकली हुई थी, लेकिन आज हमें इस पर बात करने का मौका मिला क्योंकि अभी कोर्ट से आए हैं। एक सिविल सूट था, सूट फॉर पार्टीशन हमारे अगेंस्ट फाइल हुआ था और हमारे 4 डिफेंडेंट्स थे जिनको हम रिप्रेजेंट कर रहे थे। और आपको मैं ये बताऊं कि इसमें वन ऑफ आर क्लाइंट्स वाज एन ओवरसीज़ क्लाइंट, और वो मुझे ये कह रहे थे कि पाकिस्तानी कोर्ट्स में बहुत टाइम लगता है और हमें इसको किस तरीके से प्रोसीड करेंगे। तो मैंने उनको उस टाइम पे कहा कि अगर आप डॉक्यूमेंटेशन हमारे साथ बैठ के प्रॉपर वे में बना लेंगे और आप प्रॉपर हमें टाइम देते हैं ऑफिस आके, पूरा जो जवाब दावा है उसके अंदर जो जो हमने डॉक्यूमेंट साथ लगाने हैं, हमने उनको एक 18 डॉक्यूमेंट्स की 18 डॉक्यूमेंट्स थे। जी, टोटल D12 तक एनेक्शंस थे हाँ, हमारे। 18 डॉक्यूमेंट्स हमारी पूरी लिस्ट उनको दी थी कि आपने प्रिपेयर करने हैं, और वैसा हमने इसको लीड किया था। और इन्होंने जो है वो पूरी डॉक्यूमेंटेशन साथ बैठ के, क्लाइंट ने 2 से 3 कम से कम घंटे एक दिन, और उसके बाद 5 घंटे जो है एक दिन बिल्कुल हियरिंग से एक दिन पहले, जो कल वाली हमारी हियरिंग थी उससे एक दिन पहले ऑफिस में जो है वो क्लाइंट्स को बाकायदा टाइम दिया और उनसे वो सारे अरेंज करके मंगवाए। और उसमें हमें फ़ायदा क्या हुआ, मैं आपको फ़ायदे की तरफ बताने के लिए बेसिकली हम ये वीडियो बना रहे हैं कि एक सिविल सूट जो कि फ़ाइल हुआ हमारे अगेंस्ट, किस डेट पे उस्मान साहब फ़ाइल हुआ था? सर ये फाइल हुआ था हाँ, मतलब हम इसमें 30th जनवरी हाँ 2026। 30/1/2026 को फ़ाइल हुआ और नोटिस हुए, और हमें वो नोटिस रिसीव हुए तकरीबन 2 महीने के बाद, कोई तीसरे महीने में रिसीव हुए, और अभी आप देख लें 7वां महीना चल रहा है। और हमने इसमें जो है वो एक जो मेजर बात है वो ये है कि जब सूट फाइल होता है, सूट फॉर पार्टीशन का हमने पहले भी बात कर चुके हैं, उसमें हमारी तरफ से जवाब दावा जमा हुआ। डिफेंडेंट नंबर कौन सी डेट पे एक डिफेंडेंट की तरफ से जमा हुआ? 29 जून 2026। 29/6/2026, मतलब पिछले महीने की 29 तारीख को हमारी तरफ से जवाब दावा जमा हुआ। उसमें हमने 7/11 के ग्राउंड्स लिए और उनकी वहाँ पे जो उनका सूट है उसमें लिमिटेशन के कुछ पॉइंट्स उठाए, जो कुछ उन्होंने कंसीलमेंट की हुई थी वो भी पॉइंट्स रेस किए। और उसके बाद सब्सिक्वेंटली 3 और डिफेंडेंट्स इस सूट के उन्होंने हमें एंगेज किया एज काउंसिल। और कल 29/7 को ना, जी। कल 29/7 को जो है वो, मतलब 28/7 को अवैध साहब ने वो डिफेंडेंट्स की तरफ से भी, क्योंकि वो हमारे जो पहले वाला डिफेंडेंट जिसको हम रिप्रेजेंट कर रहे थे उसकी तायीदी स्टेटमेंट उन्होंने दी, मतलब उसी को कोरॉबरेटिव एविडेंस देना था। तो वो कोरॉबरेटिव एविडेंस में उन्होंने मजीद डॉक्यूमेंट्स, हमने उनको पूरी लिस्ट, अवैध साहब ने इसमें बड़ी मेहनत की, इन्होंने बाकायदा जो है वो लिस्ट भी आपसे हम शेयर कर देंगे, जिस तरह क्लाइंट को हम शेयर करते हैं हमारी ऑफिस की तरफ से। उसमें बाकायदा एक एक लिस्ट जो है उसका हमने जिक्र किया हुआ था कि हमें डॉक्यूमेंट नंबर 1 ये चाहिए, 2 ये चाहिए, बाकायदा पैराग्राफ का रेफरेंस दे के कि पैराग्राफ नंबर 1 में ये दो डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, 2 में ये लगेंगे, और वो पूरा उनको लिस्ट शेयर की। उन्होंने उस लिस्ट के मुताबिक डॉक्यूमेंट्स लेके परसों, वैसे आपके साथ कितने देर बैठे रहे हैं वो मीटिंग करने के लिए? इट्स बिन 3 आवर्स वो हमारे साथ, उन्होंने हमारी डिटेल में डिस्कशन किया, उन्होंने हमारे साथ एक एक डॉक्यूमेंट्स के वाले और से। मैं ये बताऊं कि इसमें मेन है कि मैं उसमें मीटिंग में मौजूद नहीं था, मैं दूसरे ऑफिस में एक और मीटिंग में था, और अवैध साहब ने उसको लीड किया। और वो बहुत ज़्यादा, एक तो आपको पता है जो ज़्यादा पढ़े लिखे क्लाइंट होते हैं ना, वो भी हमारी वीडियो देखते हैं। वो डबल PhD हैं और उनकी फैमिली में सब लोग ही PhD हैं, और उनको एक एक डॉक्यूमेंट, एक एक फुल स्टॉप का जो है ना, वो उन्होंने अवैध साहब के साथ सही जो है ना मैराथन प्ले की, और उसको हाँ अच्छा खासा मैराथन प्ले की। और उस्मान साहब मीनवाइल अपना केस प्रिपेयर कर रहे थे, और ये पूरी जो है हमें एक जो बातें जब पता चल रही थी तो इन्होंने फिर वो सारे डॉक्यूमेंट्स वो लेकर आए, वो डॉक्यूमेंट्स सारे इन्होंने अरेंज किए। अरेंज करके 29/7 को जिस दिन हुआ क्या, अब आप देखिए कि वेरी फर्स्ट स्टेज एक सिविल सूट में क्या होती है कि जवाब आया, मतलब दावा आया और जवाब दावा हमने जमा कराना था। उस जवाब दावे में एक अवैध साहब ने बात इसमें पॉइंट आउट की कि सर इसमें हमारी प्रॉपर्टी को ना, उन्होंने एक क्लेम तो मांगा है अपने दावे में, उस क्लेम की वजह से हम लोग क्यों ना एक और दावा हम करने का सोच रहे थे, क्यों ना हम इसी के जवाब में एक काउंटर सूट ऑर्डर 8 रूल 6A की एप्लीकेशन दे दें, काउंटर स्टे एप्लीकेशन, और हम अपनी प्रॉपर्टी के एवज एक इंजंक्शन मांग लें कोर्ट से, जिसमें दावा उनका होगा लेकिन बेनिफिट हम उठा लेंगे। वो जब इन्होंने बात की तो मेरा पहले इस बात पे ध्यान नहीं गया, इन्होंने क्लाइंट से डिस्कस की, क्लाइंट को कॉन्फिडेंस में लिया, क्लाइंट ने इस बात से एग्री किया कि जी बिल्कुल ठीक है, आप ये एप्लीकेशन बना के हमारे से शेयर करें। उन्होंने अपनी फैमिली ग्रुप में शेयर की, उसको एक्सेप्ट किया, और हमने उस पर तैयारी कर ली। तैयारी करके जो है वो ये पूरी जो है ना फ़ाइल जो 29/7 को ये फ़ाइल लेके जब हम अदालत में गए, तो जाने से पहले हमारी पिछली रिटन स्टेटमेंट में 7/11 पे जैसा आप कह रहे थे, जो प्लेंटिफ के वकील साहब हैं उनको, कि जी 7/11 पे मैं आपकी प्लेंट रिजेक्ट कर दूंगा, इसके अंदर आपने 2 से 3 इंपॉर्टेंट बातें जो हैं वो कंसील की हुई थी, तो मैं इस तरह से केस नहीं चलाऊंगा। वो जैसा बड़े लर्नड लाहौर में सिविल कोर्ट में अपॉइंटेड हैं, और वो पहले भी इसी तरह 7/11 को बड़ी ग्रेशियसली एक्सेप्ट करते हैं, जहाँ पे उनको लगता है वो हिचकिचाते नहीं हैं। तो उन्होंने ये बात की, उनको उनसे ये बात कर ही रहे थे, तो मीनवाइल हम लोग आए, हमने आके अपनी जो ये 3 और डिफेंडेंट्स हैं उनकी तरफ से जवाब दावा जमा कराया। और जब वो डिफेंडेंट को उसकी कॉपी गई, उन्होंने जब इसकी एक्स्ट्रा कॉपी में से काउंटर स्टे एप्लीकेशन पढ़ी,
تو اس کے بعد جو ہے وہ انہوں نے وہ کاپی لے کے کورٹ سے چلے گئے اور ہم لوگ بھی چلے گئے, میں دوسری کورٹ میں چلے گیا, ویسے صاحب وہاں پہ رہ گئے. ویسے پھر آپ کو کتنی دیر بعد دوبارہ بلایا؟ ہمیں جج صاحب نے 2 گھنٹے بعد دوبارہ بلایا. جج صاحب نے ہم نے انہیں بتایا کہ جب اوپوننٹ پارٹی نے اس کی اسٹے اپلیکیشن پڑھی اور 7-11 کے گراؤنڈ جج صاحب کو آلریڈی مائنڈ میں تھے, تو جج صاحب نے اس کو کہا کہ آپ کی کوئی ویلڈ گراؤنڈز نہیں ہے تو آپ کا سوٹ ڈسمس کر دوں گا. تو جب ڈسمس ہونے لگا, اور اس میں مزے کی بات یہ کہ جو اسٹے کی کاؤنٹر ہے نا, ہم نے پھر اس پہ اویس صاحب نے جو ایک مین بات ہے جو آپ نے یہ اویس صاحب نے مین اس میں یہ بات پوائنٹ آؤٹ کی کہ سر اس میں آپ یہ ہم اگر یہ نہیں ڈسمس کرنا تو ہماری کاؤنٹر اسٹے اپلیکیشن پہ آج ہی ہماری بحث سن لیں, تو ہماری آج بحث سن کے اس پہ آپ ان کی بھی بحث منگوا لیں اور اس پہ ہمیں جو ہے نا انجنکشن ایشو کریں. اس پوائنٹ پہ دوسری پارٹی نے پھر ریئیکشن دیا. اس پوائنٹ پہ پھر وہ انہوں نے کہا کہ ہم یہ ڈسمس اینڈ وڈراؤن ہونے والا تھا, تو پھر دوسری پارٹی ڈر گئی اور وہ پھر الٹیمیٹلی یہ بڑی ایک میں آپ کو بتاؤں کہ ویری فرسٹ اسٹیج جو آپ دعوے کی اسٹیج پہ ہم نے یہ مطلب اسی سال کے پہلے مہینے میں فائل ہوا اور تیسرے مہینے میں ہم نے اپنا وکالت نامہ دیا اور آج 7ویں مہینے میں مطلب 6ٹھے مہینے میں ہم نے ایک ڈیفینڈنٹ کی طرف سے اپنا وکالت نامہ دیا اور جواب دعویٰ دی, اور 7ویں مہینے میں ہم نے باقی 3 ڈیفینڈنٹ کی طرف سے جواب دعویٰ دی اور کاؤنٹر اسٹے اپلیکیشن دی. اب وہ کاؤنٹر اسٹے اپلیکیشن اور وہ تمام چیزیں کافی عثمان صاحب اگر دکھا دیں, کیونکہ عثمان صاحب ہماری ہر چیز کو ویٹ کرنے کے بغیر ہمیں حوالے نہیں کرتے. یہ دیکھیں جی, یہ ہماری کاؤنٹر اسٹے اپلیکیشن کی یہ ہماری کاپی ہے جس کے اندر ہم نے پورے یہ دستاویزات لگائے. جب یہ دستاویزات انہوں نے کورٹ نے دیکھے اور انہوں نے جو ہے وہ جج صاحب نے ان کو بتایا کہ جی آج پھر اسی پہ ہم بحث سن لیتے ہیں, تو ہم جب بحث کی تیاری کے لیے اپنا فائل کھولی تو دوسری کاؤنسل نے کہا کہ سر مجھے 5 منٹ دیں. وہ باہر جا کے انہوں نے بات کی اور اپنے کلائنٹ کو کانفیڈنس میں لے کے انہوں نے کہا سر میں اس میں نا کچھ کریکشنز کر لیتا ہوں, مجھے اگر آپ اجازت دیں. تو جیسا کہتے ہیں آپ سیدھی بات کریں یا میں اس کو پھر ریجیکٹ کر دیتا ہوں پلینٹ کو 7-11 میں, اگر بحث کرنی ہے تو اسٹے پہ آج بحث ہوگی, اسٹے پہ میں ڈیسیژن دے دوں گا. تو انہوں نے ذرا تھوڑا سا کیا تو الحمدللہ سوٹ جو ہے ان کا ڈسمس ایز وڈرون ہو گیا. اب دیکھتے ہیں وہ نیا فائل کریں گے نہیں کریں گے, لیکن ہماری تو پوری تیاری نئے کے لیے بھی تیار ہے. لیکن ڈسمس ایز وڈرون دعویٰ جو ہے وہ اب 3 مہینے میں بھی اگلے بندے کا خارج کرا سکتے ہیں اگر آپ کی محنت اچھے طریقے سے ہوئی ہے, ڈاکومنٹیشن آپ کی لگی ہوئی. اگر آپ یہی سوچیں گے میں نے جواب دعوے کے ٹائم پہ کوئی نئی انوویشن نہیں کرنی, جیسے کاؤنٹر اسٹے اپلیکیشن نہیں دینی یا میں نے کوئی دعوے کے ساتھ دستاویزات نہیں لگانے, تو کل کو میں ایویڈنس کی اسٹیج پہ دوں گا تو پھر الٹیمیٹلی کیس جو ایویڈنس کی اسٹیج تک جائے گا. تو آپ کو چاہیے ہمیشہ کہ آرڈر 10 کی پروسیڈنگ جب ہوتی ہیں اس ٹائم پہ بھی کچھ اسپیسیفک ایشوز پوائنٹ آؤٹ کریں. اس کے بعد آرڈر جو ہے آرڈر 14 میں آپ یہ دیکھیں کہ اسپیسیفک ایشوز کو پوائنٹ آؤٹ کر لیں, پھر ٹرائل چلتا ہے اس کے اکارڈنگ, تو آپ اس کے اندر جہاں جہاں پہ آپ کو نیرو ڈاؤن کرنے کی ہوتی ہے ضرورت وہاں پہ سوٹ کو ضرور نیرو ڈاؤن کرنا چاہیے. تو کل جب یہ خبر مجھے, کیونکہ اویس صاحب نے کورٹ میں کنڈکٹ کیا, انہوں نے جب مجھے خبر بتائی فون پہ کہ سر وہ جیسا صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ پھر اس میں سائن کر لیں, آرڈر شیٹ کے سائڈ پہ سائن لیے کہ ہماری طرف سے مطلب کوئی اعتراض نہیں ہے کہ یہ ڈسمس ایز وڈرون ہو جاتا ہے, تو انہوں نے وہ سائن کر کے وہ آرڈر بھی ہم ساتھ لگا لیں گے. اور یہ گڈ نیوز جب کلائنٹ کو پوائنٹ آؤٹ کیا تو پھر ان کا آپ کو کیا آیا میسج, اب یہ بتائیں. وہ نہایت ہی خوش ہوئے. کلائنٹ کا تو جو خوشی کے اثار تھے وہ آپ دکھا نہیں سکتے, کیونکہ کروڑوں کی پراپرٹی تھی. جب کروڑوں کی پراپرٹی ہو اور اس طرح کے معاملات ہوں تو, اور دیکھیں انہوں نے رات کو ان کو میسج کیا کہ آپ نے وہ ان کا میسج انہوں نے مجھے صبح بتا رہے تھے کہ ان کا میسج آیا کہ جی بہت خوش ہوئے تھے کہ ویری ویل ڈن اور سب کچھ. اور یہ وہی کلائنٹ ہے جو مجھے پہلے کہہ رہے تھے کہ جی میں اوورسیز ہیں کہ پاکستان میں جو ہے بڑا ڈیلے ہوتا ہے. جب یہ والی بات پہ ان کی بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ یہاں پہ تو بڑا میرٹ پہ فیصلے ہوتے ہیں. اگر ہمارے, میں نے کہا بالکل میرٹ پہ ہوتے ہیں, اگر آپ ڈاکومنٹیشن ہمیں ایک دن پہلے, اگر یہ آ کے نہ ہمارے دفتر میں ڈاکومنٹیشن ایک دن پہلے دیتے تو یہ کبھی بھی نہ ہوتا. یہ ایشوز فریم ہوتے ہیں اور اسٹے پہ بحث ہوتی ہے اور اس کے بعد ایشوز فریم ہو کے تمام ایویڈنس چلتا ہے اور یہ پھر ظاہر ہے وہ ایک ڈیو کورس میں کمپلیٹ ہوتا ہے. تو یہ پریلیمنری اسٹیج پہ ہم نے خارج کرایا. اس کی وجہ یہ تھی, صرف ہمارا اس میں کام نہیں ہے, اس میں کلائنٹ کی بھی جو ہے نا جو پرو ایکٹیونیس ہے, انہوں نے ہماری ڈاکومنٹ کی ریکوائرمنٹس پوری کی. اگر آپ وکیل کے ساتھ جڑ کے چلیں تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ پروسیجر سے مار کھاتے ہیں. پروسیجر آپ کو بہت جگہوں پہ سپورٹ بھی کرتا ہے اور دوسرے بندے کے اگینسٹ بھی آپ پروسیجر کو یوز کر سکتے ہیں. تو الحمدللہ یہ ہماری سول میں ایک بہترین ون تھی اور یہ میں اس کو بڑا ہم لوگ خوش ہوئے, کیونکہ اس لیے خوش ہوئے کہ ہم لوگوں نے ابھی ان سے کمٹمنٹ کی تھی کہ اس کو 12-13 مہینے میں کوشش کریں گے ڈیسائیڈ کروا لیں, اور ود ان ہمارے پاس آنے کے 3 منتھس میں یہ ڈسمس ہو گیا الحمدللہ. اور سر ایک اور بات بھی میں ایڈ کرنا چاہوں گا, اگر تو جس طرح انہوں نے ڈسمس ایز ودران کیا ہے, اگر آپ ودرا کر رہے ہیں تو اگر سیم کاز آف ایکشن سیم پارٹیز انوالوڈ ہیں تو سی پی سی کا آرڈر 21 رول 8 یہ ڈیفائن کرتا ہے یو ہیو ٹو سیک دا پرمیشن فرام دا کورٹ اینڈ اٹ شوڈ بی ریفلیکٹڈ ان دا آرڈر کہ یو آر دس کیس از بینگ ڈسمسڈ ایز ودران ود اے اسپیشل پرمیشن ٹو فائل دا فریش سوٹ. بالکل ہاں جی, ان کو لیو اپنے پچھلے آرڈر میں لینی پڑے گی تو پھر ہی ہوگا, اور ادروائز بھی کرتے ہیں تو ان کا ایک قسم کا بڑا ویک کیس بنے گا, کیونکہ ہم نے ظاہر ہے ہم نے تو وہ دعوے کی کاپی فوراً ساتھ لگانے کے ساتھ انہوں نے اس پوائنٹ پہ کیا تھا اور یہ ہارے تھے. تو یہ ریس جوڈیکاٹا لگے گا کیونکہ انہوں نے جو ہے پرمیشن آلریڈی ساٹ کی نہیں ہے
परमिशन नहीं मिली उन्हें। हाँ जी, अब वो देखते हैं ऑर्डर में क्या आता है, लेकिन मेरे हिसाब से वो परमिशन सीक कर लेंगे, लेकिन ऑर्डर में देखेंगे। नहीं की तो फिर तो बहुत अच्छी बात है, कर भी ली है तो फिर भी हमारा उनका वीक केस बन रहा है। थैंक यू सो मच। दैट्स इट।